سو فرینڈ جنگل میں ہم انٹر ہو گئے ہیں. یہ جنگل ہے, یہ دیکھ رہے ہیں, یہ جو فرسٹ میل جو ہے اس کی وہ شروع ہو گیا, ابھی اسٹارٹنگ ہے اس کی. یہ نیکسٹ ویک اور اسی طرح کا آئے گا. اور یہ جو پاکستان کا جو دوسرا بڑا جنگل ہے, اگر ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. اور باقی جنگل یہ ہم تقریباً آپ کو نا آدھا جنگل ہی آج وزٹ کروائیں گے, کیونکہ آپ کو بتا نہیں سکتے کہ فرسٹ ٹائم اس جنگل میں آ رہے ہیں اور بڑا ایکسائٹیڈ ہے, لیکن تھوڑا سا ڈر لگ رہا ہے کیونکہ آپ دیکھ رہے ہیں یار کہ دور تک کوئی بھی نہیں ہے. یہ بھائی دوسری میل شروع ہوگی,
آگے شیئر کر دیا. ٹھیک ہے تھینکس. ایٹ دا اینڈ ہم واپس روڈ پہ نکل آئے ہیں فرینڈس.